أبغض الحلال إلى الله الطلاق، رواه الحاكم. حدیث میں ہے کہ سب سے زیادہ مبغوض اور ناپسندیدہ اور زیادہ بری چیز حلال چیزوں میں اللہ کے نزدیک طلاق ہے. حدیث میں کہ سب سے مبغوض اور سب سے بری چیز حلال چیزوں میں اللہ کے ہاں طلاق ہے، مطلب یہ ہے کہ طلاق حاجت کے وقت جائز رکھی گئی ہے، حلال ہے، مگر بلا حاجت بہت بری بات ہے. اس لیے کہ نکاح پر تو الفت اور محبت کے سلسلے شروع ہوتے ہیں، بیوی اور شوہر کے لیے راحت کا سامان ہوتا ہے، اور طلاق سے یہ سب باتیں جاتی رہتی ہیں. حق تعالیٰ کی نعمت کی ناشکری ہوتی ہے اور ایک دوسرے کو کلفت اور تکلیف ہوتی ہے، باہم عداوت ہوتی ہے، نیز اس کی وجہ سے بیوی اور اہل قرابت سے عداوت بڑھ جاتی ہے. جہاں تک ہو سکے ہرگز ہرگز اس کا ارادہ نہ کیا جائے. میاں بیوی کے معاملات میں باہم ایک دوسرے کی برداشت چاہیے اور خوب محبت سے رہنا چاہیے. جب کوئی صورت نبھا کی بالکل ممکن نہ ہو تو مضائقہ نہیں، لیکن اسے اچھے طریقے سے سمجھ لینا چاہیے. حدیث میں کہ نکاح کرو طلاق نہ دو، حدیث میں آتا ہے نکاح کرو طلاق نہ دو، یعنی بلا وجہ، اس لیے کہ بے شک اللہ نہیں دوست رکھتا اس شخص کو جو بہت مزہ چکھنے والا اور بہت مزہ چکھنے والی عورت ہو. اللہ کو یہ پسند نہیں کہ طلاق ہو بلا ضرورت، میاں دوسرے نکاح کرے اور بیوی دوسری نکاح کرے. ہاں اگر کوئی سخت ضرورت ہو، کوئی صورت ممکن نہ ہو، تب شریعت نے اسے جائز قرار دیا، ورنہ بہت برا ہے وہ شخص جو محض مزے لینے کے لیے طلاق دے، چاہے وہ مرد ہے چاہے وہ عورت ہے. یہ اسلامی معاشرے کی شکل نہیں ہے کہ وہاں طلاقوں کی کثرت ہو، خلع کے مطالبے ہوں. یہ بہت بری چیز ہے، بہت بری چیز ہے. یہاں تو نبھا کی تعلیم ہے، صبر شکر کی ترغیب ہے کہ زندگی صبر شکر کے ساتھ گزرے. اس لیے کہ ایک میاں بیوی کے اندر جب جدائی ہوتی تو خاندان ٹوٹتے ہیں، خاندان ٹوٹتے ہیں، نفرتوں کا بیج پڑ جاتا ہے، عداوتیں بڑھ جاتی ہیں، اولادیں برباد ہو جایا کرتی ہیں، معاشرہ خراب ہونے لگتا ہے. حدیث میں کہ طلاق نہ دی جائے عورتیں بد چلنی سے، ہاں اگر عورت بد چلن ہو، اس لیے کہ اللہ نہیں دوست رکھتا بہت مزہ چکھنے والے مردوں اور بہت مزہ چکھنے والی عورتوں کو. اس سے معلوم ہوا کہ اگر اس کی پارسائی اور پاک دامنی کے باب میں کوئی خلل ہو جائے اور اس کی وجہ سے طلاق دے دینا درست ہے، اسی طرح اور بھی کوئی ایسی وجہ ہو، ورنہ ہرگز ہرگز اس کا ارادہ نہ کیا جائے. حدیث میں ہے نکاح کرو طلاق نہ دو، اس لیے کہ طلاق دینے سے عرش ہلنے لگتا ہے، اللہ کا عرش ہلنے لگتا ہے. حدیث میں آتا ہے نکاح کرو طلاق نہ دو، طلاق دینے سے عرش ہلتا ہے. حدیث میں ہے شیطان اپنا تخت کو پانی پہ رکھتا ہے، پانی پہ تخت رکھتا ہے، اور رکھنے کے بعد اپنے کرندوں کو اکٹھا کرتا ہے اور ان کی کارگزاری سنتا ہے، کیا خدمت کی ہے میری تم نے اور کیا تم نے کام کیا ہے. تو ہر شخص آ کر اپنی خدمات پیش کرتا ہے اور اپنی محنت کا تذکرہ کرتا ہے، بہت اچھا شاباش، بہت اچھا شاباش. ایک شخص آتا ہے اور کہتا ہے میں نے میاں بیوی میں جدائی پیدا کر دی ہے. شیطان تخت پہ کھڑا ہو کر اس کا استقبال کرتا ہے، گلے لگاتا ہے، کہتا ہے تو نے کام کیا، تو نے بڑا کام کیا ہے، اس لیے کہ تو نے گناہوں کی فیکٹری کھول دی ہے. اب غیبت بھی ہوگی، اب بد زبانی بھی ہوگی، اب تہمتیں بھی ہوں گی،
ہاں اور اب فرد کے اندر نہیں بلکہ کئی سارے افرادوں میں نفرتوں کا یہ سلسلہ چل پڑا, تو نے بڑا کام کیا. تو حدیث میں ہے جو عورت خود طلاق طلب کرے بغیر سخت مجبوری کے تو جنت کی خوشبو اس پر حرام ہے. جو عورت خود طلاق کا مطالبہ کرے بغیر سخت مجبوری کے جنت کی خوشبو اس پہ حرام ہے, یعنی سخت گناہ ہوگا گو بشرطے اسلام پر خاتمہ ہونے کے اپنے اعمال کا بدلہ بھگت کر آخرت میں جنت میں آخر داخل ہو جائے گی, لیکن یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ ایک لمبے عرصے جہنم میں رہنا پڑے گا. تو بلا وجہ کسی کے طلاق دینا بہت بری بات ہے, اور عورتوں کا خلع کا مطالبہ کرنا بات بات ہے. اب تو ایسا لگتا ہے اور کوئی موضوع رہا ہی نہیں ہے گھروں میں, ذرا سی آپس میں ناچاکی ہوئی مطالبہ ہو گیا طلاق لینی ہے, مطالبہ ہو گیا خلع لینا ہے, مطالبہ ہو گیا طلاق لینی ہے, مطالبہ ہو گیا خلع لینا ہے. ایسا لگتا ہے اب گھروں میں ناچاکی کی ذرا سی انبن ہو جائے اور کوئی موضوع ہے ہی نہیں طلاق لینی. کثرت سے اس چیزوں کا رواج بڑھتا چلا جا رہا ہے, بڑھتا چلا جا رہا ہے. حدیث میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے منتزعات وہ عورتیں ہیں جو اپنی ذات کو مرد کے قبضے سے نکالیں شرارت کر کے, یعنی ایسی حرکت کریں جس سے مرد ناراض ہو کر طلاق دے دے, تو ایسی عورتوں پر شریعت نے بری بات مذمت فرمائی ہے. مختلیات وہ عورتیں جو خاوندوں سے بلا مجبوری خلع طلب کریں. وہ منافقات سے مراد یہ ہے کہ یہ خصلت منافقوں کی سی ہے, بلا وجہ ایسے انداز اختیار کرنا جس سے مرد طلاق دینے پہ مجبور ہو جائے, یا بلا وجہ خلع کا مطالبہ کرنا. فرمایا یہ منافقات میں سے ہے, یعنی یہ خصلت ایمان والوں کی نہیں ہے, یہ منافقات کسی حالت ہے. ظاہر کچھ باطن کچھ, ظاہر تو نکاح ہمیشہ کے لیے ہوتا ہے, یہ اس لیے میں جدائی طلب کرتی ہے اس لیے گناہگاروں کو گناہگار ہوگی گو کافر نہ ہوگی, لیکن یہ خصلت ایمان والوں کی نہیں. نکاح تو اس لیے کیا جاتا ہے اب ساری زندگی گزارنی ہے, ہاں نکاح سے پہلے مشورہ ہو, نکاح سے پہلے استخارہ ہو, نکاح سے پہلے اللہ کی طرف خوب رجوع ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگ نکاح کرتے ہیں دولت دیکھ کر, لوگ نکاح کرتے ہیں نسب دیکھ کر, لوگ نکاح کرتے ہیں حسن دیکھ کر, تم لوگوں دین دیکھو فاصبر بذات الدین, یہ نکاح کی بنیاد ٹھیک ہے کامیاب ہو جاؤ گے. دولت تو آج اس کے ہاتھ میں کل دوسرے کے ہاتھ میں, چہرے کا جغرافیہ بدلنے میں دیر نہیں لگتا, چہرے کے جغرافیہ بدلنے میں دیر نہیں لگتا. پائیدار بنیاد کیا ہے؟ دین ہو, دین سیرت اچھی ہو, اخلاق اچھے ہو, کردار ہو. عمر کے گزرنے کے ساتھ چہرے کا انداز بدل جاتا ہے, چہرے کے سلسلے بدل جاتے ہیں, حسن ڈھل جایا کرتا ہے, لیکن اخلاق اور دین ہو تو عمر کے ساتھ ساتھ یہ چیزیں بڑھتی چلی جاتی ہیں, بڑھتی چلی جاتی ہیں. بھائی چہرے سے حسن سے آنکھیں ٹھنڈی ہوتی ہیں, اخلاق اور کردار اچھا ہو دل ٹھنڈا ہوتا ہے, دل ٹھنڈا ہوتا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگ دولت دیکھتے ہیں, یہ یہودی کا عادت ہے, لوگ حسن دیکھتے ہیں, یہ بنیاد عیسائیوں کی ہے. مسلمان دین دیکھ کے نکاح کیا کرتا ہے, کردار دیکھ کے نکاح کیا کرتا ہے. اس لیے مسلمان ماں باپ اپنی بچیوں میں سب سے پہلے دین اور اخلاق پیدا کیا کرتے تھے, اور مسلمان مرد اپنے بچوں کی ترغیب اور تربیت ایسے کرتے کہ اس کی بھی سب سے بڑی ترجیح دین بن جایا کرتی تھی, اس کی بھی سب سے بڑی ترجیح دین بن جایا کرتی تھی. با حیا ہو, با کردار ہو, با اخلاق ہو. تو استخارہ ہو, مشورہ ہو,
اس بات کا اہتمام ہو. اور پھر کہاں آپس میں تھوڑی بہت انبن نہیں ہوتی بھائی, جب کچن میں برتن ہوتے ہیں تو آواز تو آ جا کرتی ہے, جب ساتھ اکٹھے رہتے ہیں کبھی نہ کبھی آپس میں اونچ نیچ ہو جا کرتی ہے, لیکن زندگیاں صبر شکر سے گزرتی ہیں, زندگیاں مثبت سوچ سے زندگیاں گزرا کرتی ہیں. اچھائیاں دیکھو, اگر سوچ منفی بن گئی تو ہر چیز میں عیب نظر آئے گا, ہر چیز میں خرابی نظر آئے گی. ایک پھول لگا ہوا ہے اور ایک مثبت سوچ ہے, دیکھو پھولدار درخت ہے, اور ایک منفی سوچ ہے. پھول لگا ہوا تو کیا ہے, کانٹا بھی تو لگا ہوا ہے. ارے میاں تجھے کانٹا نظر آ رہا ہے, پھول نظر نہیں آ رہا. تو اس عورت میں ہزاروں خوبیاں ہیں اور ہزاروں کمالات ہیں, لیکن نظر کیا آ رہا, خامی نظر آ رہی ہے. مرد میں دسیوں اور بیسیوں خوبیاں موجود ہیں, اور اس نے اپنے آنکھوں پہ لگائی ایسی عینک ہے جس سے صرف عیب نظر آئیں, جس سے صرف کمزوریاں نظر آئیں, پھر تھوڑی زندگی بنا کرتی ہے. زندگیاں مثبت سوچ سے بنا کرتی ہیں, اس سے زندگی اچھی ہوا کرتی ہے. صبر شکر. اور بس اوقات میاں بیوی اچھے خاصے رہ رہے ہوتے ہیں, لیکن بدقسمت سے دائیں بائیں کی کہانیاں ایسی ہوتی ہیں جو ان کی زندگی کو خراب کر دیتی ہیں. ہاں, کبھی نند کا مسئلہ ہے, کبھی ساس کا مسئلہ ہے, کبھی ادھر سے بچی والوں کا مسئلہ ہے. بڑوں کا کام تو ہوتا ہے چھوٹوں کے گھروں کو سنوارنا, نہ یہ کہ چھوٹوں کی زندگیاں خراب کر دینا. بڑوں کا کام ہوتا ہے, چاہے لڑکی والے ہیں چاہے لڑکے والے ہیں, اگر یہ بچے ہیں, نوجوان ہیں, نئی زندگی کا آغاز کیا ہے, کوئی تجربہ نہیں ہے, بڑوں کا کام ہے گھر سنوارنا, گھر بنانا, دونوں کو حوصلہ دینا, ہمت دینا, دونوں کی باتیں برداشت کر کے اس کا حل نکالنا, نہ یہ کہ ایک طرف ہو کر گھر خراب کر دینا. آنے والی بھی گھر والوں کی بچی ہے, اور جو بچہ جس کی شادی ہوئی وہ بھی دوسرے گھر کا بیٹا ہے, تو زندگی اس بنیاد پہ بنا کرتی ہے. تو اسلامی معاشرے کا حسن ہے وہاں گھر محبت بھرے ہوا کرتے ہیں, وہاں ازواجی زندگیاں پرسکون ہوا کرتی ہیں. اللہ رب العزت بھائی عمل کی توفیق نصیب فرمائے.